دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچ جائے۔ صلی وسلم صلی وسلم دائماً ابدا، صلی وسلم صلی وسلم دائماً ابدا، صلی وسلم صلی وسلم دائماً ابدا، على حبيبك خير الخلق كلهم، صلِّ وسلم صلِّ وسلم دائما أبدا. سیرت رسول اللہ کی، سورت رسول اللہ کی، سیرت رسول اللہ کی، سورت رسول اللہ کی، بہتر سے بھی بہتر ہے ہر عظمت رسول اللہ کی، بہتر سے بھی بہتر ہے ہر عظمت رسول اللہ کی، دنیا والیوں تو فدا دیکھو شہ لولاک پہ ہیں، دنیا والیوں تو فدا دیکھو شہ لولاک پہ ہیں، اور فدا میرے آقا اپنے خدا پاک پہ ہیں، اور فدا میرے آقا اپنے خدا پاک پہ ہیں، لیکن خدا پاک ہے، لیکن خدا پاک ہے شہدا میرے رسول کا، صلی وسلم صلی وسلم دائماً ابدا، صلی وسلم صلی وسلم دائماً ابدا، على حبيبك خير الخلق كلهم، صلی وسلم صلی وسلم دائماً ابدا۔ امت کے لیے یوٹیوب پر چلایا جانے والا انوکھا اور لاجواب چینل جس کا نام دینی معلومات ہے، آپ اس دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں، سے فائدہ یہ ہوگا کہ ہم جب بھی کوئی نئی ویڈیو ڈالیں گے وہ آپ تک پہنچ جائے گی۔ چینل کی ہر ویڈیو آپ اپنے چینل پہ ڈال سکتے ہیں، یعنی کاپی رائٹ نہیں آئے گی۔ اور اگر واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونا چاہیں تو ایڈ لکھ کر آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے دیے گئے نمبر پہ میسج کریں۔ نیز اس دینی معلومات چینل میں آپ کو اسلام سے متعلق ہر طرح کی ویڈیوز ملیں گی۔